अस्सलाम वालेकुम। इंटरनेशनल खबरों के साथ है मेरे साथ यूनस बलोच जमाली। कल हमने रूस के बारे में खबर दी, सदर पुतिन के बारे में लोगों ने बड़े अच्छे कमेंट्स किए। तो आज हम पता करेंगे कि इंटरनेशनल तौर पे क्या खबरें चल रही हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। कल आपने सदर पुतिन की बताई और अमेरिका में भी इंतखाबात होंगे और सदर ट्रंप जो रहे हैं वो भी आजकल इन हैं। सदर जो बाइडन या वैसे भी इंटरनेशनली हालात क्या बन रहे हैं, इस बारे में बताइएगा। ये जो साल 2024 है, इसमें नवंबर में अमेरिका में सदारती इंतखाबात मुनक्कद होंगे हम्म, और अमेरिकन सदारती इंतखाबात का असर पूरी दुनिया पर होता है। ये आप इसको पॉलिटिकली तौर पर भी देख सकते हैं, मुआशरी तौर पर भी, और वैसे भी अमेरिका का एक नाम है जिसे आप कहते हैं थानेदार साहब। ठीक। तो थानेदार के इंतखाबात होने हैं, उसमें इस वक्त जो दो ही कैंडिडेट सामने आ रहे हैं, एक तो मौजूदा सदर जो बाइडन, ठीक। ठीक है, और उसके अगेंस्ट जो है वो अब सदर, वो भी साबका सदर रह चुके हैं, डोनाल्ड ट्रंप। जी। इन दोनों के दरमियान मुकाबला हो रहा है। मुख्तलिफ रियासतों में सदर ट्रंप की मकबूलियत में इजाफा हो रहा है। ठीक। सदर ट्रंप जो साबका सदर थे, वो अपनी रैलियों में जो बाइडन साहब को, मौजूदा सदर साहब को मस्खरा तक कह चुके हैं, अच्छा। और इतना उन्होंने यहाँ पर एक्सट्रीम व्यू अपना दिया है कि ये एक इस किस्म का ये शख्स अमेरिका का सदर बन चुका हुआ है कि जिसको ना अपने चलने का पता होता है, ना खाने पीने का पता होता है, ना वो कोई बात करने जोगा है। इसने अमेरिका को तबाह कर दिया है और मैं अब इसकी पॉलिसियों को दोबारा से खत्म करूंगा और अपनी नई पॉलिसियां बनाऊंगा जिसके मुताबिक अमेरिका दोबारा जो है वो सर उठा के बैठेगा। ठीक। अच्छा, उसमें उन्होंने यहाँ तक देखें, डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर अदालत ने कुछ पाबंदियां लगाई थी और हाल ही में उनको न्यूयॉर्क की अदालत ने 450 मिलियन जी। 450 मिलियन यूएस डॉलर का हर्जाना देने को कहा था एक फ्रॉड के केस में। ठीक। उस फ्रॉड में उन्होंने क्या किया था, उन्होंने अपने असासों को बहुत ज्यादा बढ़ा चढ़ाकर पेश किया था और लोगों की इन्वेस्टमेंट उनकी कंपनी में की गई थी, ठीक। जो कि वहां पर कानूनी लिहाज से जुर्म है। ठीक। अब ये हुआ कि उन्होंने कहा 450 मिलियन तो कुछ भी नहीं है मेरे पास, मैं ये भी दे दूंगा। मौजूदा सदर जो हैं वो ये कहते हैं कि अगर ये शख्स दोबारा सदर मुंतखब हो गया, यानी डोनाल्ड ट्रंप हम्म, मुंतखब हो गया, तो उनका ये कहना है कि ये जुनूनी इंसान है, इसने हमें सदियों पुरानी जो डेमोक्रेसी है उसको खत्म कर देना है, इसने डिक्टेटरशिप ले आनी है। और इसके अगेंस्ट ट्रंप साहब ये कहते हैं, उनका हाल ही में एक बहुत बड़ा जलसा हुआ था सियासी, उसमें उन्होंने यहाँ तक कह दिया, जी। ये अल्फाज मेरे अपने नहीं है, ठीक। न्यूयॉर्क टाइम में ये अल्फाज छपे हुए हैं और बहुत सारे अमेरिकन मीडियाज के ऊपर आपको गूगल करने से मिल जाएंगे। ठीक। उन अल्फाज का उर्दू तर्जमा ये है कि वो ये कहते हैं कि अगर मैं सदर मुंतखब ना हुआ अच्छा। तो मैं अमेरिका में खून की नदियां बहा दूंगा। अच्छा। यहाँ तक वो एक्सट्रीम हो गए कि यानी हम्म, मान ना मान, मुझे बनाना ही बनाना है तुम लोगों ने, अगर नहीं बनाओगे ना तो मैं ये कर दूंगा। फिर से अच्छा। उन्होंने धमकी में तरीका इख्तियार कर लिया है। जो पिछले इंतखाबात में जब वो हारे थे, उन्होंने जैसे कैपिटल हिल के ऊपर धावा बोल दिया था जी। और अमेरिकन जमहूरियत को बड़ा धचका पड़ा था। जो पॉलिटिकल तज्जिया नगार हैं, जो सियासी समझ बूझ रखने वाले हैं, उनका ये मानना है कि अगर डोनाल्ड ट्रंप साहब दोबारा से अमेरिका के सदर मुंतखब हो जाते हैं, जो हम्म, कि नजर आ रहा है, अच्छा। क्योंकि अमेरिकन व्यूज में जो उनके हमायती हैं वो भी बहुत जारहाना अंदाज रखते हैं। ठीक। अगर तो ये दोबारा मुंतखब हो जाते हैं तो बईद नहीं कि अमेरिका में जमहूरियत का खात्मा इन्हीं के हाथ से हो जाए अच्छा। और ये एक ऐसा निजाम, यानी बादशाहत वाला या डिक्टेटरशिप वाला निजाम वो लेके आ जाएंगे। हम्म,
اور اس کے بعد انہوں نے سب سے پہلے تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی جیسے ہی میں نے چارج لینا ہے میں نے کچھ ایسے اقدامات کرنے ہیں کہ دنیا حیران ہو جائے گی، اور اس میں ان کے پاس ان کا صدارتی حکم نامہ یہ اجازت دیتا ہے کہ صدارتی آرڈیننس کے مطابق اگر یہ حکم نامہ جاری کر دیتے ہیں کسی بھی حوالے سے لے کے، تو اچھا وہ فوری طور پر انتظامیہ کو عمل میں لانا ہوتا ہے. اچھا تو یہ دیکھیے اب آنے والے حالات کس طرف لے کے جاتے ہیں دنیا کو. مگر پھر یہ امن وغیرہ کا سلسلہ امریکہ سے منسوب نہیں ہونے والا. اچھا یہ تو تو غیر ملکیوں کے متعلق ان کی پالیسی کیسی پہلے رہی ہے، تو اب آنے والے دنوں میں آنے والے سالوں میں اگر یہ منتخب ہو جاتے ہیں تو غیر ملکی ایشین بھی ہیں افریقن بھی ہیں، کیا ہوگا ان کے بہت ساتھ؟ زیادہ اس کے بارے میں ان کا نیا ویوز ہے کہ میکسیکو سے یا ادھر برازیل وغیرہ سے جو بارڈر کراس کر کے آتے ہیں ملینز کی تعداد میں آتے ہیں، کہتے ہیں وہ کرمنل ہیں، وہ جیل سے چھوٹے ہوئے لوگ ہیں. اچھا وہ حکومتیں ہمارے اوپر یہ برڈن ڈال دیتی ہیں کہ وہاں سے اپنے قیدی جو ہے نا وہ عین بارڈر پر لا کے چھوڑ دیتے ہیں، اچھا کہتے جاؤ جی ہن امریکہ دے وچ جاؤ، اتنے جا کے انہوں نے وقت پاؤ. اچھا تو کہتے ہیں یہ ہم دیکھ رہے ہیں، میں ایسا سسٹم لاؤں گا ان کو جیسے ہی دیکھیں گے ہم گولی مار دیں گے. اچھا یہاں تک انہوں نے کہہ دیا. اچھا تو یہ تو پھر خطرناک ہوگا. تو پھر غیر ملکیوں کا ان کو ووٹ تو نہیں پھر ملے گا وہاں جتنے بھی ہیں؟ بھائی جان آپ غیر ملکی نہیں کہہ سکتے، وہاں پر لوگ اپنے آپ کو امریکن کہتے ہیں. ہاں تو وہ لیکن افرو امریکن ہوتے ہیں، بے شک ان کی نسلیں افریقہ سے آئی ہوں تو نہیں، لیکن یا میکسیکو سے آئی ووٹ ہوں. بینک تو کم ہوگا نا ان کا، یہ مطلب کہ اگر نہیں ایسے ہوئے گا، نہیں ہوئے گا. یہ آپ کو حیرانی ہوگی، ان کو جو سب سے زیادہ سپورٹ کرنے والے ہیں وہ یہ وہی باشندے ہیں جو دوسرے ممالک سے آئے. اور ویسے بھی امریکہ کی تاریخ یہ ہے کہ امریکہ تو کوئی قوم ہے ہی نہیں ہے، اچھا یہ سارے غیر ملکیوں کی یہ غیر ملکیوں کا ایک جمگٹھا ہے جو کسی زمانے میں برطانوی آبادی سے یہاں سے ملک بدر کر دیا گیا تھا. یا آپ انہیں عرف عام میں کہ ایک لفظ استعمال کرنے لگا ہوں، اور یہ حقیقت ہے، تاریخ میں لکھا ہوا ہے اچھا کہ یہ وہ لوگ ہیں جن لوگوں کو تڑی پار یا ملک پار یا کالا پانی کی سزا دی جاتی تھی. ان کو ٹھیک ہے، ان کو ان کو امریکہ وہاں بھیج پر دیں. بھیج دیا اور وہاں پر جا کے انہوں نے وہاں کی جو ریڈ انڈینز قوم ہے ان کو اپنے قبضے میں کر کے تو وہاں اپنی جمہوریت قائم کر لی. تو لیکن انڈین جو ہیں فارن آفس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اکا دکا انڈین پوسٹ پہ آ رہے ہیں، تو پاکستانیوں کا بھی چانس ہے کہ وہ اب حکومتی انتظامات میں آئیں گے؟ پاکستانیوں کو وہاں پر اتنا زیادہ نہیں جانتے کیونکہ پاکستانی موسٹلی وہاں پر بہت دوسری ایکٹیویٹیز میں ملوث ہیں. اچھا جو بھارتی نژاد امریکن ہے وہ ایک بہت بڑی لابی کی صورت میں امریکن پریزیڈنٹ کو سپورٹ کرتے ہیں مختلف لوگوں میں، اسی طرح جس طرح یہودی لابیوں کی سپورٹ کی جاتی ہے ان کی بھی لابیز ہے. پاکستانیوں کی اپنی کوئی لابی ہے نہیں ہے کیونکہ اچھا ہم لوگ بکھرے ہوئے معذرت کے ہیں. ساتھ کہ ہم لوگ بھیک منگے ہیں، تو بھک بھیک منگوں کی کیا لابی ہو سکتی ہے. ساتھ بکھرے ہوئے ہیں کہ ایک پلیٹ فارم نہیں ہے. ناظرین میں دیکھا ہے کہ جو بھی حکومت آتی ہے کسی نہ کسی طریقے سے اس میں انڈین نژاد لوگ ہوتے ہیں. تو اور بتائیے گا، 1 منٹ رہ گیا، کہ آپ کو کیا چانس ہے کہ ٹرمپ ہی آئیں گے؟ یہ دکھنے میں یہی آ رہا ہے کہ ٹرمپ آئے گا، اور ٹرمپ نے آنے کے بعد ہلچل مچا دینی ہے جیسے کہ ان کا جنونی انداز ہے، اور وہ کریں گے ضرور. ٹھیک ہے، اور ایسا ہو نہیں سکتا کہ ٹرمپ اب آئے نا. اس کو انہوں نے اگر روکنا تھا نا، تو جب عدالت سپریم کورٹ میں اس کا فیصلہ آیا پہنچا تھا وہاں پر اس کو فیصلہ دے کے پابندی لگا دیتے، لیکن وہ نہیں لگایا گیا اس کے اوپر، اس لیے کہ وہ بڑے پاورفل شخصیت ہے، وہ بڑا پیسہ ہے اس کے پاس، اور پیسہ بولتا ہے ہر جگہ پہ، اور آج کل کی دنیا میں پیسہ ہی باپ ہے. تو ناظرین ادھر سے صدر پوٹن 6 سال کے لیے، ادھر صدر ٹرمپ آ گئے، تو دیکھتے ہیں کہ ملکی اور انٹرنیشنل حالات کیا ہوں گے. بلوٹ صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ آپ ہمیں خبریں دیتے رہتے ہیں. تو ناظرین آپ ہمیں پسند کرتے ہیں ہماری خبروں کو، آپ کا بہت شکریہ جی. بلوٹ صاحب آپ کا شکریہ جی. پھر ملیں گے، نصیر کو اجازت دیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ناظرین ہمیں آپ کی تلاش ہے. اگر آپ بھی ہمارے ساتھ کوئی پروگرام کرنا چاہتے ہیں تو ہماری ٹیم کا حصہ بن جائیں. ہمیں واٹس ایپ پہ میسج کریں، ہم آپ سے فوری رابطہ کریں گے اور آپ کے تجزیے اور تبصرے پوری دنیا کے دکھائیں گے. نصیر کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.